ہم نے اپنی زندگی کو آسان بنانے کے لیے روزمرہ کی ایسی بہت ساری اشیاء کا استعمال شروع کر دیا ہے جو دراصل ہماری صحت کے لیے سخت نقصان دہ ہیں۔ آج ہم آپ کو ان میں سے کچھ ایسی ہی چیزوں کے بارے میں بتائیں گے۔ مائکرو ویو اوون سائنس کی وہ ایجاد ہے جس نے گھریلو خواتین کی زندگی بہت آسان کر دی ہے۔ مائکرو ویو اوون میں کھانا گرم کرنے سے نہ صرف وقت کی بچت ہوتی ہے بلکہ اس کا ذائقہ بھی برقرار رہتا ہے۔ تاہم طبی ماہرین کا ماننا ہے کہ مائکرو ویو شعاؤں کے سبب کھانے کے اندر ایسے مضر صحت اجزاء بھی شامل ہو جاتے ہیں جو کینسر جیسی خطرناک بیماریوں کا باعث بن سکتے ہیں۔ نان اسٹک برتنوں کی وجہ سے خواتین کی زندگی میں بڑی آسانی پیدا ہوئی ہے۔ انہیں کھانا بنانے اور پھر برتنوں کو دھونے میں بہت آسانی ہوتی ہے، مگر ان برتنوں پر کچھ ایسے کیمیکلز کی تہہ موجود ہوتی ہے جو کہ گرم ہونے پر زہریلی گیسوں کو خارج کرنے کا باعث بنتے ہیں، جو کہ کینسر، بانجھپن اور گردوں کی خرابی کا سبب بن سکتے ہیں۔ ایئر فریشنر کا استعمال عام طور پر گھروں اور دفاتر میں بدبو کو دور کرنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ ایئر فریشنر میں موجود کیمیکلز سانس کی بیماریوں کا سبب بن سکتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق ایئر فریشنر کے استعمال سے وقتی طور پر بدبو سے تو نجات مل جاتی ہے، مگر اس کی قیمت بڑی بیماری کی صورت میں ادا کرنا پڑتی ہے۔ ہیئر ڈرائر کا استعمال عام طور پر لوگ بالوں کو جلد سکھانے کے لیے کرتے ہیں۔ خواتین انہیں خصوصی طور پر استعمال کرتی ہیں تاکہ وقت کی بچت ہو۔ ماہرین کے مطابق ہیئر ڈرائر کے استعمال سے نہ صرف بال جل جاتے ہیں بلکہ سر کی جلد بھی بری طرح متاثر ہوتی ہے، کیونکہ ہیئر ڈرائر کی وجہ سے جلد پر موجود نمی خشک ہو جاتی ہے اور سکری پیدا کرنے کا باعث بنتی ہے، جس سے بال کمزور ہو کر گرنا بھی شروع ہو جاتے ہیں۔ موبائل فون نے دنیا کو ایک گلوبل ویلیج میں تبدیل کر دیا ہے۔ رابطوں میں آسانی نے اگر ایک جانب زندگی کو آسان کر دیا ہے تو دوسری طرف اس کی وجہ سے انسان ڈپریشن کا مریض بھی بنتا جا رہا ہے۔ اس سے نکلنے والی نقصان دہ شعاؤں نے انسان کے اعصاب کو اس بری طرح متاثر کیا ہے کہ اس کے سبب دنیا میں ڈپریشن اور بصارت کی بیماریوں میں بے پناہ اضافہ ہو گیا ہے۔ تازہ ترین تحقیق کے مطابق موبائل فون سے نکلنے والی شعائیں برین ٹیومر کا باعث بن سکتی ہیں۔ سن اسکرین کو لوگ دھوپ کی مضر شعاؤں سے بچنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، لیکن اس کے استعمال میں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ آپ کے سن اسکرین میں معدنی اشیاء کا استعمال ہونا چاہیے۔ اگر غیر معدنی اشیاء والے سن اسکرین کا استعمال کیا جائے تو اس کے زہریلے اثرات آپ کو خطرناک جلدی بیماریوں میں مبتلا کر سکتے ہیں۔ کھانوں کو دیر تک محفوظ رکھنے کے لیے اور ان کا ذائقہ برقرار رکھنے کے لیے کیمیکل کی مدد سے ان کو محفوظ بنا کر ٹن میں پیک کر دیا جاتا ہے۔ یہ سیل بند غذائیں ایک جانب تو غذائیت سے محروم ہوتی ہیں اور دوسری جانب ان میں موجود سوڈیم کی مقدار انسانی صحت کے لیے انتہائی مضر ہوتی ہے اور کئی بیماریوں کا باعث بنتی ہے۔ کاٹن بڈ کا استعمال لوگ کانوں کی صفائی کے لیے کرتے ہیں، مگر اس کا مستقل استعمال مختلف قسم کے انفیکشنز کا باعث بن سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ کان کے پردے کو بھی نقصان پہنچانے کا سبب بن سکتا ہے۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔